बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इससे पहली वीडियो में हमने बात की कि इमरान खान साहब के वो कौन से जुमले थे, वो कौन सी बातें थीं जिनका पॉजिटिव या नेगेटिव बहुत शदीद जो है वो रद्द-ए-अमल आ सकता है। अब ये बात करते हैं कि इमरान खान साहब के कॉन्फिडेंस की वजह क्या थी, इमरान खान साहब ने क्यों इस तरह से सख्त तकरीर की, क्यों इतनी जो है वो सख्त और तल्ख बातें की। तो इनकी वजूहात पर बात करते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब ने जिस तरह से ये स्पीच की, दबंग अंदाज में बात की, क्लैरिटी के साथ बात की, ये इस वक्त पाकिस्तान में जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का कोई भी लीडर इस तरह से बात नहीं कर सकता। और उसकी 3-4 वजूहात हैं। एक वजह तो यह है कि किसी का वो एक्सपोजर नहीं है जो इमरान खान साहब का है। ज़ाहिर है वो यहाँ वो प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले भी वो पॉपुलर थे, बहुत पॉपुलर थे, इंटरनेशनली उनको जाना जाता था, कई ममालिक में वो बहुत बार गए। तो इस एक तो वजह यह है कि उनका इंटरनेशनल एक्सपोजर है, उनको ये कोई डर खौफ नहीं था कि मैं किस फोरम पर बात कर रहा हूँ, मेरे सामने पता नहीं बड़े बड़े मुल्कों के जो है वो सरबराहान बैठे हैं, उनके लिए वो मैटर नहीं करते, क्योंकि वो पॉपुलैरिटी के उस मकाम पे रहे जो कई मुल्कों के वज़ीर आज़म और सरबराहान को भी नहीं मिलता जब वो क्रिकेटर थे, और बहुत ज़्यादा उनको एक्सपोजर है। दूसरी वजह यह है कि उनको इंग्लिश में तकरीर करते हुए पर्ची पे लिख के इंग्लिश नहीं बोलनी पड़ती, वो भी इंग्लिश में उनकी ज़बरदस्त है, वो ज़बरदस्त इंग्लिश बोलते हैं। और ज़ाहिर है इंटरनेशनल मीडिया के साथ वो इंटरेक्ट कर चुके हैं, उन्हें पता है कि इंटरनेशनल मीडिया किन चीज़ों को जो है वो फोकस करता है, किन चीज़ों को इंपॉर्टेंस देता है, तो वो उस चीज़ को भी फोकस करते हैं कि इंटरनेशनल मीडिया को किस तरह से फोकस करना है। फिर तीसरी जो वजह यह है कि इमरान खान साहब के सामने चाहे अमेरिका का सदर बैठा है, चाहे किसी भी मुल्क के वज़ीर आज़म बैठे हैं, कोई भी लोग बैठे हैं, इमरान खान साहब को इसलिए उनका कोई डर या खौफ नहीं होता कि इमरान खान साहब ने ना तो कोई पैसा यहाँ से लूट के पाकिस्तान से कहीं बाहर शिफ्ट किया हुआ है, ना ही उन्होंने कल को किसी से सिफारिश करवा के पाकिस्तान से भागना है, ना ही उन्होंने किसी को सिफारिश करवा के एनआरओ लेना है, ना ही उन्होंने कभी लंदन में जाके और पनाह लेनी है, ना ही कभी उन्होंने अमेरिका को कहना है कि मुझे एनआरओ दिलवा दो, ना ही उन्होंने कभी यूएई को जाके कहना है मुझे अकामा दे दो, ना ही कभी उन्होंने कतर को जाके कहना है कि मेरी डील करा दो, तो ना ही कभी किसी और मुल्क को जाके कहना है कि मुझे यहाँ जेल से निकलवा दो। तो इमरान खान साहब की ये मजबूरियां नहीं हैं, इसलिए वो बड़े दबंग अंदाज से बेखौफ होकर बात करते हैं। अगला जो पॉइंट है वो ये है कि पाकिस्तान के इश्यूज के ऊपर उनकी क्लैरिटी बहुत है, उनको पता है कि अब हमने आगे किस रास्ते पे चलना है। वो देखें कल जो उन्होंने इस स्पीच से पहले डिजिटल मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी से जो खिताब किया, उसमें इमरान खान साहब ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि हम पहली बार खुददार कौम बनने की तरफ चल पड़े हैं। यानी ये पिछले 30-40 सालों की बात हो रही है, ज़ाहिर है पहले जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जैसे लीडर थे उस वक्त की बात तो नहीं हो रही। यानी 30-40 साल में हमने देखा जिस तरह से हम ताकतवर मुल्कों के हाथों इस्तेमाल होते रहे, और अब इमरान खान साहब कहते हैं कि हम जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं कि अल्लाह के सिवा किसी कोई इबादत के लायक नहीं, हम अल्लाह के सिवा किसी को नहीं मानते, तो वो कहते हैं कि इसी तरह से जब हम अल्लाह के सिवा किसी के सामने झुकते नहीं हैं तो किसी मुल्क के सामने भी हम सरेंडर नहीं करेंगे, झुकेंगे नहीं। और एब्सोल्युटली नॉट वाला बयान आपको पता ही है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि इमरान खान साहब जो है ये तय कर चुके हैं कि अब पाकिस्तान को हमने एक खुददार कौम बनाना है, हमने अपने पांव पर खड़ा होना है, हमने डिक्टेशन नहीं लेनी, हमने अड्डे नहीं देने, हमने पार्टनर इन क्राइम नहीं बनना, हमने अमेरिका के आगे घुटने नहीं टेकने, हमने उनके हाथों इस्तेमाल नहीं होना, हमने जो है जो पहले उनको सर्विसेज दी वो सर्विसेज नहीं देनी। तो जब ये तय कर चुके हैं तो जाहिर है फिर उनसे डरना कैसा। उसके बाद यह है कि इमरान खान साहब के कॉन्फिडेंस की एक वजह यह भी थी कि देखें अभी अमेरिका को शिकस्त हुई, अफगानिस्तान में 30-40 मुल्कों की फौज को शिकस्त हुई, और इमरान खान साहब पिछले 20 साल से यही कहते रहे कि कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, कोई मिलिट्री ऑपरेशन हल नहीं है अफगानिस्तान का, मुज़ाकरात हैं। 20 साल बाद इमरान खान साहब का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ, और आज भी इमरान खान साहब उसी मौक़िफ़ पे खड़े हैं। ताकतवर मुल्क जो है, सुपर पावर खुद को कहलाने वाला अमेरिका जो है वो पीछे हटा और उसने अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात किए। फिर इमरान खान साहब की जुर्रत और इमरान खान साहब के कॉन्फिडेंस की एक वजह यह भी है कि पहले जुर्रत की बात कर लेते हैं, कॉन्फिडेंस पे बाद में आते हैं, कि इमरान खान साहब का तल्लुक उस मुल्क से है जिस मुल्क की फौज ने तने तनहा दहशतगर्दों को शिकस्त दी है, अमन कायम किया है। 7 मुल्क में 30-40 मुल्कों की फौज ने पाकिस्तान से 100 नहीं पता नहीं कितने 100 गुना ज्यादा पैसा खर्च करके वो एक अफगानिस्तान को फतह नहीं कर सके, और वहां पे जाहिर है अफगान तालिबान ने कब्जा छुड़ाया अफगानिस्तान का और अमेरिका को और उनके 30-40 मुल्कों की इत्तेहादी फौजों को भगाया। लेकिन पाकिस्तान में जब दहशतगर्दी हुई, बैरूनी साजिशें हुई, भारत, ये सारे मुल्क, तो उस वक्त पाकिस्तान ने
پاکستان کی فوج نے، پاکستان کی ISI نے جو ہے وہ زبردست کام کیا، پاکستان کی پولیس نے، سیکیورٹی فورسز نے، اور پاکستان کی عوام بھی لڑی اور عوام نے قربانیاں بھی دیں، اور بالآخر مین کریڈٹ ہماری فوج کو جاتا ہے، ISI کو جاتا ہے، اور ہم نے دہشت گردوں کو جو ہے وہ شکست دی، اور پاکستان الحمدللہ آج ایک پرامن ملک ہے۔ اور کانفیڈنس کی، یہ تو اسی جرات کی وجہ کہ آپ ایک لیڈر کے طور پر بیٹھے ہوئے، آپ کو پتا ہے کہ آپ اس ملک سے تعلق رکھتے ہیں جس نے افغانستان کے ساتھ والا ملک ہے، اور وہاں بھی جو ہے وہ دہشت گردوں کا کہہ کر گیا تھا امریکہ، اور 20 سال پہلے جن سے امریکہ افغانستان لیا تھا انہی کو دے کے آ گیا ہے، اور یہاں پہ پاکستان الحمدللہ دہشت گردوں کو شکست دے چکا ہے اتنے زیادہ دہشت گردی کے باوجود۔ ایک اور جو ان کی اب کانفیڈنس کی وجہ بتاتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت سول ملٹری ایک پیج پر ہے۔ سول ملٹری کیوں ایک پیج پر ہیں؟ عمران خان صاحب پاکستان سے باہر جا کے مودی کو فون نہیں کرتے، عمران خان صاحب باہر جا کے پاکستان کی فوج کے خلاف باتیں نہیں کرتے، عمران خان صاحب امریکہ کو جا کے یہ نہیں کہتے کہ یار یہ ذرا باقی لوگوں کو نکال دیں، میں اکیلا آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا چاہتا ہوں، میرا کوئی سفارتکار نہ ہو، کوئی جو ہے وہ کوئی اور ایسا بندہ نہ ہو جس کے ذریعے فوج تک باتیں پہنچ جائیں۔ تو اس وقت پاکستان کی فوج، اور ڈیفینیٹلی پاکستان کی فوج کبھی بھی پاکستان کے مفاد کے خلاف نہیں جا سکتی، اور عمران خان صاحب کو بزنس انٹرسٹ نہیں ہے، نہ مودی کے ساتھ نہ امریکہ کے ساتھ، اس لیے عمران خان صاحب کھل کے بات کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب جو ہیں، کیونکہ وہ ساری ان چیزوں کو بڑے یہ جو افغانستان کی جنگ ہو یا ان کے اوپر ان کا بڑا سخت موقف رہا ہے، حقیقت پہ مبنی بات کرتے رہے ہیں، تو اب وہ امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کو ایکسپوز بھی کر رہے ہیں۔ اور پھر بھارت کے معاملے پر کیونکہ عمران خان کا مودی یار نہیں ہے، کیونکہ عمران خان نے کبھی یہ نہیں کیا کہ وہ جائیں اور حریت رہنماؤں نہ ملیں اور مودی کو مل کے آ جائیں، کبھی انہوں نے مودی کو ساڑیاں نہیں بھیجیں، کبھی آم نہیں بھیجے مودی کو، کبھی عمران خان صاحب نے اپنے گھر اپنے کسی وہ بچوں یا جس طرح سے وہاں پہ نواسیوں کی شادیوں پہ بلایا گیا مودی کو، وہ نہیں کیا عمران خان صاحب نے۔ تو بات یہ ہے کہ اس لیے عمران خان صاحب کو کوئی ڈر اور خوف نہیں ہے بھارت کا، اور ساتھ ہی وہ عمران خان صاحب جو کشمیر کے حوالے سے، کیونکہ کشمیر کے حوالے سے وہ خود کہہ چکے ہیں کہ میں کشمیر کا سفیر ہوں، تو انہوں نے کشمیر کی سفارتکاری کا حق ادا کیا ہے، زبردست انہوں نے زبردست انداز میں کشمیر کا مقدمہ پیش کیا ہے۔ دیکھیں عمران خان صاحب کا ایک ایک لفظ نہ پتلا تھا، ایک ایک چیز زبردست تھی، انہوں نے پورے دنیا کے غریب ملکوں کی نمائندگی کی ہے، انہوں نے دور معیارات کو ایکسپوز کیا ہے، انہوں نے مغربی ممالک امریکہ کو جو ہے وہ کھری کھری سنائی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ تمہارا دورہ معیار ہے، تم بھارت کو کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے، تم نے ہیومن رائٹس وائلیشن پہ کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے۔ افغانستان کے ایشو پہ انہوں نے کہا کہ امریکہ، انہوں نے دنیا بھر کو کہا کہ او کر لو اسٹڈی، کر لو تحقیقات، کیوں امریکہ ناکام ہوا ہے، پاکستان کو نہ ذمہ دار ٹھہراؤ کہ پاکستان کی وجہ سے ناکامی ہوئی ہے، اپنے گریبان میں جھانکو کہ کیوں ناکامی ہوئی ہے۔ ہم تو شروع سے 2006 میں انہوں نے کہا میں آیا تھا تو میں نے ان کو آگے سمجھا کے گیا تھا کہ بھائی کوئی ملٹری سولوشن نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ تمام، اور افغان طالبان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ جو امریکہ نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا افغان طالبان کے ساتھ، افغان طالبان اسی معاہدے پہ پورے اتر رہے ہیں، نہ ہیومن رائٹس وائلیشن کر رہے ہیں، انکلوسیو گورنمنٹ بنا رہے ہیں، اپنی جو زمین ہے وہ کسی اور ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دے رہے۔ تو اس لیے افغان طالبان کو تنہا نہیں چھوڑنا چاہیے، اگر تنہا چھوڑیں گے وہاں پہ ہیومن کرائسس آئے گا، سب سے زیادہ پاکستان متاثر ہوگا۔ اس سے زیادہ امریکہ کے منہ پہ تماچا کیا ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب نے بتایا کہ ہم امریکہ کی وجہ سے بھگتے ہیں جو کچھ ہم نے دہشت گردی بھگتی ہے، لیکن جب وہ اس جنگ میں کامیابی ملی امریکہ کو، پہلے کی بات ہو رہی ہے آپ کی نہیں، تو امریکہ جو ہے وہ ہمیں چھوڑ کے چلا گیا۔ آج بھی امریکہ کو وہاں جو ان کے ساتھ ٹرانسلیٹر کام کرتے رہے ہیں، جو NGOs والے کام کرتے ہیں، ان کی تو فکر ہے، ان کو تو وہ کر رہے ہیں، ان کا خیال رکھ رہا ہے۔ جو پاکستان ان کا الائی تھا، اتحادی تھا، جس نے پاکستان نے امریکہ کی وجہ سے بھگتا ہے، اس پاکستان کو ذمہ دار آپ ٹھہراتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں پاکستان ذمہ دار تھا۔ تو اس طرح سے دور معیارات مغرب اور امریکہ کے ایکسپوز کرنا، بھارت کو ایکسپوز کرنا، بھارت کی ایڈیالوجی کو ایکسپوز کرنا، کشمیریوں کی بات کرنا، امت مسلمہ کے لیڈر کے طور پر ابھر کر سامنے آنا، اسلاموفوبیا کی بات کرنا، مسلمانوں کی بات کرنا، غریب ملکوں کی بات کرنا، انسانیت کے لیے اور ویکسینیشن کے لیے عام انسانوں کی بات کرنا، یہ تمام چیزیں یہ بتاتی ہیں کہ عمران خان ایک ورلڈ لیڈر کے طور پر ابھر کے سامنے آئے ہیں، ایک عالمی لیڈر کے طور پر، ایک دبنگ لیڈر کے طور پر، ایک امت مسلمان کے لیڈر کے طور پر۔ آپ جتنے بھی استامن ملک ہیں ان میں سے جتنوں کے سربراہان نے تقاریر کی ہیں، مجھے دکھا دیں کسی نے اس طرح سے مغرب کو اسلاموفوبیا پہ اوپر بات کی ہو کہ 9/11 کے بعد آپ نے اسلام کو تو جوڑ دیا دہشت گردی سے، اب جو مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے اوپر کیوں نہیں بولتے؟ ایک لیڈر مجھے بتا دیں جس طرح سے اس دبنگ انداز میں جس نے بات کی ہو۔ تو بہت زبردست، اور ایز اے پاکستانی ہمیں فخر ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر نے اتنے زبردست انداز سے یہ تقریر کی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو وہ عروج اور ترقی عطا فرمائے جو آپ میں اور ہم سب دیکھنا چاہتے ہیں۔
بہت شکریہ.